لذشوں کو اچھا کرے محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ، ایک مرتبہ اور محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ موئے سرکار، موئے سرکار، اسے دشمن چاند پر جانے کی بات کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ گئے بھی، لیکن ان کے لیے پیغام ہے، ملاحظہ کر لیں۔ کہتے ہیں جو لوگ ظالم سے بغاوت نہیں کرتے، انسان سے وہ لوگ محبت نہیں کرتے۔ شیر ملاحظہ کر لیں، محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ۔ ہو گیا شاہ، ہو گیا شاہ،
कमर एक इशारे से पकड़े सोच देखे हो गया जा हो गया शाह तू कमर एक इशारे से पकड़े हो मिलेगा। मैं सवाब की नीयत से पढ़ रहा हूँ, अल्लाह तबारक व तआला कबूल।